बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अदील वड़ाइच। चेयरमैन सेनेट के इंतखाब के बाद हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान बड़ी कानूनी जंग का आगाज हो गया है। क्या सादिक संजरानी की जीत आर्जी है और यह कलअदम हो सकती है, क्योंकि अपोजिशन तो यह दावा कर रही है। और साथ ही आपको अपडेट करेंगे कि दो ऐसे फंदे जिनमें अपोजिशन खुद फंस के रह गई है। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं उन पार्लिमानी और अदालती नज़ीरों की जिनको बुनियाद बनाकर अपोजिशन ये समझती है कि सादिक संजरानी की जीत जो है ये कलअदम हो जाएगी। इसमें एक अदालती नज़ीर, बल्कि पहले एक पार्लिमानी नज़ीर की बात कर लेते हैं। 1997 में चेयरमैन सेनेट का इलेक्शन था। वसीम सजाद साहब इस इलेक्शन में चेयरमैन के उम्मीदवार थे और उनको जो वोट पड़े उसमें से 18 मुस्तरद हो गए और 18 वोट मुस्तरद होने के बावजूद वो जीत गए और उसके बाद वो चेयरमैन की कुर्सी पर बैठे और उसके बाद डिप्टी चेयरमैन का इलेक्शन हुआ उनकी ज़ेर सदारत इजलास में। तो उस इलेक्शन में भी 18 वोट मुस्तरद हो गए और उनकी रीजंस भी ऑलमोस्ट यही थी। लेकिन वसीम सजाद ने बहैसियत चेयरमैन सेनेट रूलिंग दी कि ये वोट दुरुस्त हैं और इस रूलिंग में ये कहा कि वोटर की नीयत का पता चल रहा था कि वो किसे वोट देना चाहता था। तो ये रूलिंग आज भी मौजूद है और इसे एक पार्लिमानी नज़ीर के तौर पर देखा जा रहा है। दूसरी अदालती नज़ीरें हैं जिसमें सबसे मशहूर जो है 2004 का अब्दुल हमीद डोगर साहब ने 3 रुकनी बेंच का जो हिस्सा थे, एक फैसला उन्होंने तहरीर किया था। यह मामला 5 वोटों का तनाज़ा था जिसमें वोटर ने इंतखाबी निशान की बजाय उम्मीदवार के नाम पर मोहर लगा दी थी और उस फैसले में अब्दुल हमीद डोगर साहब ने यह लिखा था कि वोटर की नीयत देखी जाती है कि वो वोट किसको देना चाहता है। और 3 रुकनी बेंच का फैसला था कि वोटर ने अगर इंतखाबी निशान की बजाय नाम पर मोहर लगा दी है तो इसका मतलब है कि उसने मुतल्लिका उम्मीदवार को ही वोट दिया है। ये वो अदालती नज़ीरें हैं या पार्लिमानी नज़ीरें हैं। इसके अलावा एक दो और अदालती नज़ीरें भी मौजूद हैं जिसमें ये चीज़ इस्टेब्लिश हो चुकी है कि अगर जो मोहर लगाई जाए वो चाहे उम्मीदवार के नाम पर हो या मुतलका खाने में अगर ना भी हो, लेकिन उससे डिटरमिन ये हो रहा हो, साफ ये वाजे हो कि इसने किस उम्मीदवार को वोट दिया है, तो ये वोट या ये बैलेट दुरुस्त तस्वुर किया जाएगा। तो ये दोनों नज़ीरें जिनका मैंने हवाला दिया ये यकीनन सादिक संजरानी साहब का जो मामला है उनके हक में नहीं जाती बल्कि अपोजिशन के हक में जाती हैं। मगर यहां तक पहुंचने से पहले एक बहुत बड़ी आईनी रुकावट है, बहुत बड़ी कानूनी रुकावट है। उनमें से एक जो है वो आइन का आर्टिकल 226 है जिसकी अपोजिशन जो है बड़ी ज्यादा इसको डिफेंड कर रही थी, इसकी एडवोकेसी कर रही थी और पार्लिमान और अदालत दोनों में वो ये कह रही थी कि वोट तो सीक्रेट बैलेट के जरिए होना चाहिए, जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इसके खिलाफ थी। अब जो लोग ये कह रहे हैं कि ये वोट जो है ये बिल्कुल दुरुस्त है, लेकिन जो अब आईनी माहिरीन हैं वो ये कह रहे हैं कि चूंकि ये यहां पर एक तो वोटर्स की तादाद वैसे ही बड़ी कम होती है सेनेट में और यहां पर वोट की जो निशानी है उससे वोट को ट्रेसेबल बनाना आइन के आर्टिकल 226 की वायलेशन है कि उसमें से राजदारी खत्म हो जाती है और जो इंतखाबी निशान या इंतखाबी उम्मीदवार के नाम पर मोहर लगाना इस अंदाज में लगाना कि वो ट्रेसेबल बन जाए या आइडेंटिफाइबल हो जाए, ये आइन के आर्टिकल 226 की खिलाफ वर्जी है। और ये वही एक फंदा जिसकी मैं बात कर रहा था कि ये अपोजिशन जिस चीज को डिफेंड कर रही थी अब ये खुद उसके लिए एक बड़ा कानूनी मसला बन गया है कि सिर्फ यही इस्टेब्लिश नहीं करना कि ये मोहर जी दुरुस्त है या गलत है, बल्कि इसमें जो ये चीज है कि वोट रिजेक्ट होना कि जी खाने के अंदर ही लगा है, नाम के ऊपर लग गया तो क्या हुआ, उसमें आइन के आर्टिकल 226 में जो लिखा है कि तमाम इलेक्शन चीफ मिनिस्टर और प्राइम मिनिस्टर के अलावा सीक्रेट बैलेट के जरिए होंगे और यही अपोजिशन जमातें इसकी हामी थी। अब वही सीक्रेसी ऑफ बैलेट जिसमें ये वोट आइडेंटिफाइबल हो जाता है, जो स्पेसिफाइड जगह है उसकी बजाय किसी और जगह निशान लगाना, अगरचे उसका मतलब तो यही है उसने फलां को वोट दिया लेकिन उसने अपना बैलेट आइडेंटिफाइबल बना दिया। तो दूसरी जो रुकावट है वो इससे भी बड़ी है। वो रुकावट जो है आइन का आर्टिकल 60 और आइन का आर्टिकल 69 है, 69 है। आइन का आर्टिकल 60 जो है वो पहले पढ़ना इसलिए जरूरी है कि वो एस्टैब्लिश करता है कि ये जो सेनेट का इलेक्शन है
یہ ایک پارلیمان کی کارروائی ہے۔ آرٹیکل 60 یہ کہتا ہے کہ جو سینٹ کی باضابطہ تشکیل ہو جانے کے بعد یہ اپنے پہلے اجلاس میں اپنے ارکان میں سے ایک چیئرمین اور ایک ڈپٹی چیئرمین کا انتخاب کرے گی، اور جتنی بار بھی چیئرمین اور ڈپٹی چیئرمین کا عہدہ خالی ہو جائے ایک اور رکن کو چیئرمین یا ڈپٹی چیئرمین منتخب کرے گی سینٹ آف پاکستان۔ تو یعنی چیئرمین سینٹ کا الیکشن جو ہے یہ پارلیمنٹ کی کارروائی ہے، اور یہ وہ تمام آرٹیکلز ہیں جو پارلیمنٹ کے چیپٹر میں موجود ہیں۔ آرٹیکل 69 کیا کہتا ہے؟ آرٹیکل 69 یہ کہتا ہے عدالتیں مجلس شورا یعنی پارلیمنٹ کی کارروائی کی تحقیقات نہیں کریں گی۔ یہ وہ نقطہ ہے جس پہ نون لیگ پاناما کیس پہ میں انحصار کر کے بیٹھی تھی، جب میاں نواز شریف صاحب نے پارلیمنٹ میں کھڑے ہو کے کہا کہ حضور یہ ہیں وہ ذرائع، اور نون لیگ نہیں چاہتی تھی کہ جو منی ٹریل میاں نواز شریف نے پیش کی ہے، انہوں نے چونکہ اپنا مقدمہ قانونی میدان میں اور طرح سے لڑنا تھا، اور انہوں نے اس چیز کو آرٹیکل 69 کو بنیاد بنا کر ڈیفینڈ کیا تھا کہ آئین کے آرٹیکل 69 کے تحت پارلیمنٹ میں کی ہوئی بات کو عدالت میں نہیں لے جایا جا سکتا، اور عدالت میں جو پارلیمنٹ کی کارروائی ہے اس پر اس کو ثبوت کے طور پر یا اس طرح کے ایویڈنس کے طور پر نہیں لے کے جایا جا سکتا۔ آرٹیکل 69 یہ کہتا ہے کہ پارلیمنٹ میں کسی بھی کارروائی کے جواز پر ضابطۂ کار یعنی پروسیجر کی کسی بے قاعدگی کی بنا پر اعتراض نہیں کیا جائے گا۔ اس کی ہیڈنگ میں یہ ہے کہ عدالتیں مجلس شورا یعنی پارلیمنٹ کی کارروائی کی تحقیقات نہیں کریں گی، اور 69(1) میں یہ کہا جاتا ہے کہ جو پروسیجر میں بے قاعدگی اگر ہو جائے تو اس پر اعتراض نہیں عدالت میں کیا جا سکتا۔ تو اتنا بڑا بار جو ہے وہ آئین پاکستان نے لگا دیا ہے، اور خود نون لیگ اس پر انحصار کرتی آئی ہے، اور اپنے سب سے بڑے کیس پہ اس نے اس بات پر انحصار کیا تھا۔ اور اس کا جو سیکشن 2 ہے آرٹیکل 69 کا جو ذیلی شق 2 ہے وہ یہ کہتی ہے کہ پارلیمنٹ کا کوئی افسر یا رکن جسے دستور کی روح سے اس پارلیمنٹ کے تحت پارلیمنٹ میں ضابطۂ کار یا انصرام منضبط کرنے، یعنی اس کو ذرا تھوڑا سا آسان انگلش کا لفظ استعمال کرنا پڑے گا، پروسیجر کو ریگولیٹ کرنے یا کنڈکٹ آف بزنس یا ڈسپلن برقرار رکھنے کے اختیار دیے گئے ہوں جس رکن کو، ان اختیارات کے استعمال کی نسبت کسی عدالت کے اختیار سماعت کے وہ تابع نہیں ہوگا، اس عدالت کی جورسڈکشن میں نہیں آئے گا۔ تو یہ تو پروسیجر کو ریگولیٹ کون کرتا ہے؟ یہ جو کل مظفر حسین شاہ صاحب اس سارے معاملے کو دیکھ رہے تھے، اور جو کنڈکٹ آف بزنس ہے اس کو وہ چلا رہے تھے، تو وہ پارلیمنٹ کے رکن ہیں۔ تو اس طرح سے دیکھا جائے تو یہ ان کے اختیارات کی نسبت عدالت کے اختیار سماعت کے یہ تابع نہیں ہوگا، یہ آئین پاکستان کہتا ہے۔ اور یہ وہ شکیں ہیں، اور سیکریسی آف بیلٹ کے حوالے سے بھی اگر یہ معاملہ عدالت میں جاتا ہے تو اس میں پھر حکومت صرف یہی نہیں کہے گی کہ یہ جی مہر اس انداز میں لگا دی گئی، خانے میں نہیں لگائی گئی، نام پہ لگا دی گئی۔ بنیادی طور پر تو اس میں اس پیٹرن سے ہٹ کر چلیں یہ تو اسٹیبلش ہو گیا کہ اس نے یوسف رضا گیلانی کے نام کے اوپر مہر لگائی ہے، لیکن اس نے اس کو آئیڈینٹیفائیبل بنا دیا، جو کہ آئین کے آرٹیکل 226 کی سپرٹ کی خلاف ورزی ہے جس کی یہ سیاسی جماعتیں ایڈوکیسی کر رہی تھیں۔ تو اس میں آئینی اور قانونی ماہرین جو ہیں وہ کیا کہتے ہیں؟ انور منصور صاحب یہ کہتے ہیں چیئرمین سینٹ ایوان بالا کی کارروائی ہے، چیئرمین سینٹ کا جو الیکشن ہے اس کا بزنس ہے یہ، تو ووٹوں کا مسترد ہونا کسی عدالت یا ٹرائیبیونل میں چیلنج نہیں ہو سکتا۔ اور انور منصور خان بھی یہ سمجھتے ہیں کہ غلط جگہ پر مہر لگانے سے ووٹ قابل شناخت ہو گئے جس سے سیکریسی وائلیٹ ہو گئی۔ تو یہ بہت بڑا پوائنٹ یہ ہے، یہ 2 پوائنٹس ہیں بنیادی طور پہ۔ اس میں مختلف آراء بھی ہیں، مختلف آراء ہیں۔ جو سندھ ہائی کورٹ بار کے صدر ہیں صلاح الدین احمد، وہ یہ کہتے ہیں کہ پارلیمنٹ کی کارروائی اس میں کوئی شک نہیں ہے، چیلنج نہیں ہو سکتی عدالت میں، لیکن اگر بدنیتی آ جائے اور اس کی کوئی ریمیڈی اویلیبل نہ ہو، کہ کوئی ایسا فورم موجود نہ ہو جہاں اس کا کوئی اس سارے معاملے کا کوئی حل نکل سکے، یا کوئی شکایت کنندہ جو ہے وہ کسی فورم پر جا سکے، تو اس کا حل انہوں نے یہ تجویز کیا ہے کہ آرٹیکل 199 کے تحت ہائی کورٹ سے رجوع کیا جا سکتا ہے۔ کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہ
آرٹیکل 184(3) کے تحت سپریم کورٹ آف پاکستان سے بھی رجوع کیا جا سکتا ہے۔ تو اس میں جو سب تسلیم یہ کر رہے ہیں کہ یہ معاملہ پارلیمنٹ کا جو معاملہ ہے، پارلیمانی جو بزنس ہے، یہ عدالت میں چیلنج نہیں ہو سکتا، لیکن اس میں توجیہ اپوزیشن یہ نکال رہی ہے، اس میں پیش کر رہی ہے کہ اس کی چونکہ اور کہیں ریمیڈی نہیں ہے اور مبینہ طور پر جی ناانصافی ہوئی ہے، تو اس میں عدالتوں کا کام ہے اس میں پھر آئین کی، قانون کی اور موجودہ جو صورتحال ہے اس کو دیکھ کر تشریح کرنا اور فیصلہ دینا۔ لیکن اس میں اب آئین کا آرٹیکل جو 69 ہے اور آئین کا آرٹیکل 60 ہے، یہ ایک بڑی رکاوٹ ہے، اور اس میں جب یہ معاملہ اب عدالت میں جائے گا تو اس میں ظاہر ہے حتمی فیصلہ تو عدالت نہیں کرنا ہے کہ یہ قابل سماعت ہے بھی یا نہیں۔ تو بنیادی طور پہ یہ کیس اسی وقت اس میں اندازہ ہو جائے گا۔ اگر یہ کیس قابل سماعت ہو گیا، اگر عدالت نے اس کو قابل سماعت قرار دے دیتی ہے کوئی بھی عدالت، تو اس صورت میں پھر یہ صادق سنجرانی صاحب کے لیے مشکل ضرور بن جائے گی۔ لیکن اگر یہ معاملہ آئین کے آرٹیکل 69 کے تحت ناقابل سماعت قرار ہو جاتا ہے کہ یہ معاملہ وہاں ٹیک اپ بھی نہیں ہو سکتا، تو پھر یہ صادق سنجرانی صاحب کی جیت ہوگی۔ عدیل وڑائچ کو اجازت دیجیے، آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔